بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں ظہیر الدین بابر، ٹرائیکون انجینئرنگ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ واشنگ پاؤڈر تیار کر رہے ہیں، ساتھ میں ایک مشین کا ٹیسٹ چل رہا ہے، 120 کے جی پاؤڈر مکسر ہے یہ، اس کے اندر 50 کے جی سالٹ، 50 کے جی سوڈا ایش، 8 کے جی سلفونک ایسڈ ڈالا ہے، 1.5 کے جی ہم نے اس کے اندر ڈالا ہے کاسٹک سوڈا اور 1.5 کے جی ہی پانی۔ اس کے بعد سوڈا لائٹ ڈالا ہے 3 کے جی، 1.5 کلو رنگین دانا ہے، 3 کلو ٹی ایس پی ہے، 1500 گرام ایس ایل ایس ڈال دیا ہے، مکسر چل رہا ہے۔ چلو یہ چھوٹے والا، اس میں 3 کے جی ٹی ایس پی ہے، رنگین دانا ہے، 1.5 کلو گرام، ماشاء اللہ زبردست مکسنگ ہو رہی ہے آپ کے سامنے۔ سوڈا لائٹ، سوڈا لائٹ ڈالا جا رہا ہے، 2 ہارس پاور گیئر موٹر، یہاں سے ہم اس کو نکالیں گے آپ کو انشاءاللہ، جیسے اسے مکسنگ پوری ہوگی، 2 سے 3 منٹ مکسنگ ہوتی ہے، مکسنگ کے بعد اس کو نکال کے گریڈر کے اندر لے کے جائیں گے، گریڈ کریں گے، اور گریڈر کے بعد آپ کو انشاءاللہ پیکنگ بھی دکھائیں گے کہ اس کی پیکنگ کیسے ہوتی ہے۔ سارا کچھ ڈالنے کے بعد خوشبو ڈالیں گے، کھو رستہ پیچھے نہ پیچھے تھوڑا، ڈھکن پورا کھول،
पारे पारे क्वेश्चन।